अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम वही पुराना टॉपिक सेक्स के हवाले से बात करेंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे इस मौजू पर कि क्या सेक्स का कोई फायदा भी है कि नहीं। दोस्तों, सेक्स जो होता है वो इंसानी बका के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेक्स के ज़रिए ही नई नस्ल पैदा होती है और वो परवान चढ़ती है। आपके इल्म में होगा कि सिर्फ इंसान नहीं बल्कि तमाम जानवर सेक्स करते हैं और अपनी नस्ल अफजाइश करते हैं। लेकिन जानवर और इंसान में फ़र्क क्या है? वो फ़र्क ये है कि जानवर सिर्फ अफजाइश नस्ल के लिए सेक्स करते हैं। वो जब उनकी ज़रूरत होती है, साल में एक दफ़ा, महीने में एक दफ़ा, जब भी उन्हें अफजाइश नस्ल की ज़रूरत होती है उस वक्त सेक्स करते हैं। लेकिन वाहिद इंसान है जो इंजॉयमेंट के लिए सेक्स करता है। इंजॉयमेंट के लिए सेक्स करता है। अल्लाह ताला ने इंसान के हिस्से में ही इंजॉयमेंट का एक एलिमेंट रखा है, बाकी जानवरों के हिस्से में क्यों नहीं? दोस्तों, वो इसकी बात सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला ने इंसान को शऊर अता किया है। उसे मालूम है कि मैंने जब बच्चे पैदा करने हैं तो उसके अखराजात, उसकी तमाम जिम्मेदारियां, उसका खाना पीना, उसका सारा मालो स्वाब भी मुझे ही करना पड़ेगा। अगर अल्लाह ताला ने इंसान के जिस्म में सेक्स के हवाले से इंजॉयमेंट ना रखी होती तो शायद ही इंसान एक से ज़्यादा बच्चा पैदा करता है। ये एक फैक्टर है। और एंजॉयमेंट क्योंकि अल्लाह ताला ने रखी है, इसलिए वो अपनी एंजॉयमेंट की वजह से ज़्यादा बच्चे पैदा करता है, या बच्चे पैदा नहीं करना चाहता लेकिन बच्चे पैदा हो जाते हैं। तो दोस्तों, सबसे बड़ा फायदा सेक्स का ये है कि इससे नस्ल परवान चढ़ती है। दूसरे नंबर पे अगर देखा जाए, कुछ ऐसी बीमारियां हैं कि अगर हम सेक्स नहीं करते हैं, कैसे? अगर हम शादी कर लेते हैं, शादी करने के बाद जब हम सेक्स करते हैं तो फिर ऐसे समझ लें कि हमारा जो जिस्म होता है वो चार्ज हो जाता है। जिस तरह अगर बंद सेल पड़ा हो, सील पैक हो, तो वह 4 साल भी अगर पड़ा रहे तो खराब नहीं होता। लेकिन जैसे ही वो ओपन होता है और वो अपना वर्क शुरू करता है तो फिर 6 माह, साल बाद वो खराब हो जाता है। इसी तरीके से जब तक इंसान पहला सेक्स नहीं करता उस वक्त तक उसकी कंडीशन और होती है, और सेक्स करने के बाद उसकी जिस्मानी डिमांड और किस्म की होती है। और अगर इंसान एक दफा सेक्स करके उस फेज में आ जाए तो फिर इसको सेक्स की बार बार ख्वाहिश पैदा होती रहती है। और अगर उस दौरान इंसान सेक्स कम करता है तो उससे मुख्तलिफ बीमारियां वकूअ पज़ीर होती हैं या मार्द वजूद भी आती है। जैसे कि सबसे बड़ी बीमारी है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाना। मर्दों में चूंकि सेक्स की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है
اور وہ ہر طریقے سے اپنی سیکس کی خواہش پوری کرنا چاہتے ہیں، اور اگر سیکس کی خواہش پوری نہ ہو تو پھر اس کا سارا وزن جو ہوتا ہے وہ پراسٹیٹ پہ پڑتا ہے، اور پراسٹیٹ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے، بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جس کے ساتھ پھر پیشاب کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے عورت میں اگر سیکس نہ کیا جائے تو اس میں سب سے پہلے جو چیز سامنے آتی ہے وہ ہے بریسٹ ٹیومر۔ بریسٹ ٹیومر ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، لیکن ان عورتوں میں جن میں سیکس کی خواہش بہت زیادہ ہوتی ہے اور وہ اپنی خواہش کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے یا کنٹرول کرتی ہے، تو اس کا سارا وزن جو ہوتا ہے اس کی بریسٹ پر پڑتا ہے، جس سے بریسٹ ٹیومر ہو جاتا ہے۔ یہ نہیں کہ ایک لڑکی سیکس نہیں کرتی، مثلا ایک لڑکی کاری ہے تو وہ سیکس کیسے کرے گی؟ چونکہ میں نے بتایا ہے کہ جب ایک دفعہ سیکس پروسیس سے گزر جاتے ہیں تو پھر جسم کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے یا اس کی ڈیمانڈ تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو اگر ایسی عورت جو شادی شدہ ہے، اس کا خامد باہر چلا گیا ہے یا آپس کی ناراضگی ہے، تو اس وجہ سے وہ اپنی ہم بستری نہیں کرتے، تو اس سے عورت کو نقصان پہنچتا ہے۔ نہ صرف اسے بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے، بریسٹ ٹیومر ہو سکتا ہے، بلکہ اسے یوٹرس کی بہت ساری بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں، مینسز کے متعلقہ ایشو بھی آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایموشنل تبدیلیاں بہت زیادہ آتی ہیں، اس میں غصہ آتا ہے، اس میں چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے، اس میں سختی آتی ہے۔ یہ ساری کی ساری علامات ہیں جو کہ سیکس نہ کرنے کی وجہ سے اگر عورت یا مرد اپنے ٹائم کے مطابق سیکس کرتا رہے تو پھر اس کا جسم ریلیکس رہتا ہے، اس کا مائنڈ ریلیکس رہتا ہے، وہ ایموشنل ریلیکس ہوتا ہے، تو اس سے وہ مختلف بیماریوں سے بچ جاتا ہے۔ اسی لیے دوستو اللہ تعالیٰ نے سیکس میں لذت پیدا کی تاکہ لذت کی وجہ سے انسان بچے زیادہ پیدا کرے، اور جانوروں میں لذت پیدا نہیں کی، انہیں ایک ٹائم پیریڈ کے بعد ان میں احساس ہوتا ہے سیکس کرنے کا، اور وہ سیکس کرتے ہیں اور بچے پالتے ہیں اور بچے پیدا کرتے ہیں۔ تو انسان چونکہ عقل و شعور کا مالک ہے، اسے عقل و شعور اللہ تعالیٰ نے دی ہے، تو اگر اللہ تعالیٰ نے یہ حص انسانوں میں لذت والی نہ ڈالی ہوتی تو شاید ہر ایک جوڑے کا صرف ایک ہی بچہ ہوتا، جیسے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس دنیا میں بچے پالنا کتنا مشکل کام ہے۔ تو دوستو یہ ایک فطری چیز ہے، ہاں اس کا جو ذریعہ ہے وہ درست ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ جس مرضی عورت کے ساتھ سیکس کرے، ایک پابندی کے ساتھ اسلام میں یا جس مذہب میں بھی آپ ہیں، جس کی آپ کو اجازت ہے، جو آپ پہ حلال کیا ہوا ہے، آپ صرف اس سے سیکس کریں، اور اس سے آپ کو کسی قسم کی کوئی بیماری پیدا نہیں ہوگی، کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی، آپ ہیلدی اور اچھی لائف گزار سکتے ہیں۔ دوستو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ایک ایسا آپ کو ٹپ دیں گے کہ بغیر میڈیسن کھانے کے آپ اپنا سیکس ٹائم کو بڑھا سکتے ہیں، کسی قسم کی میڈیسن کے بغیر، وداؤٹ میڈیسن۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔